بسم اللہ الرحمن الرحیم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دو بہنوں سے شادی حضرت زہاد بن فرود دہلمی اپنے والد سے روایت کرتے ہیں انہوں نے کہا میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے اسلام قبول کر لیا ہے اور دو بہنیں میرے نکاح میں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان دونوں میں سے جسے چاہو اختیار کر لو دوسری چھوڑ دو راوی الترمذی و ابو داؤد و ابن ماجہ مشکات شریف حدیث نمبر 3178